السلام علیکم، کیا حال چال؟ یہ میرا پہلا ولاگ ہے اور یہ ولاگ میں نے ایک ڈوگی کے اوپر بنایا ہے۔ یہ نا میرے پاس بار بار آ رہا تھا، شاید اس کو بھوک لگ رہی ہوگی تو اس سے میں نے کچھ کھانے کے لیے دینے جا رہا تھا، تو یہ پہلے مجھ سے بھاگ رہا تھا۔ اس کے بعد میں نے اس کو کھلایا تو یہ کھانے لگ گیا۔ میری آپ لوگوں سے ایک ہی گزارش ہے کہ آپ اس ویڈیو کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں تاکہ میرا حوصلہ بڑھے اور میں اور بھی ویڈیوز لاتا رہا ایسے ولاگنگ کی۔ میں نے پہلے بھی ایک چینل بنایا تھا، اس پہ بالکل بھی رسپانس نہیں آیا، اس لیے وہ میں نے ڈیلیٹ کر دیا، اور ابھی میں نے دوسرا چینل اسٹارٹ کیا ہے۔ پلیز اس کو سبسکرائب کرنا اور لائک بھی کرنا۔ پہلے تو میں اسے اپنے ہاتھوں سے کھلا رہا تھا تو یہ کھا رہا تھا، اس کے بعد اس نے میرے ہاتھوں سے چھین لیا، اور یہ اتنا سمجھدار نکلا کہ اس نے گھر جا کے اپنے بھائی کو بھی بتایا کہ باہر جا، باہر کھانے کی چیز بٹ رہی ہے، تو یہ بھی بھاگ کے باہر آیا، پر یہ میرے پاس نہیں آ رہا تھا، دور سے کھڑا ہو کر دیکھ رہا تھا، تو میں ایک اور لے کر اس کے پاس چلا گیا اور اسے بھی کھلایا۔ آپ بتانا کمنٹ میں کہ دونوں میں سے کیوٹ کون سا ہے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں۔